لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخود بہت مہینوں کے بعد ہے میں بیان نہیں کر سکتا ہوں کہ میری کیا فیلنگز ہیں, اس سے بات بھی نہیں ہوتی. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. صحیح کا راستہ لائنوں پہ چلنا ہے بس. ڈاکٹر عدنان صاحب, زید نبی صاحب, اللہ الرحمن الرحیم. چلو استغفر اللہ استغفر استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ.